बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप अच्छे होंगे। मैं हूं अनवर पाशा, राइजिंग ऑप्शन चैनल से मैं आपसे गुफ्तगू करता होता हूं। हमारा मिशन स्टेटमेंट है, इट्स अ जर्नी फ्रॉम कन्फ्यूजन टू क्लैरिटी। हमने बहुत सारी कन्फ्यूजन्स को क्लियर करने की कोशिश की है। ये बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती है। आप इसको जनरेट करें, डिबेट करें, कमेंट सेक्शन में क्वेश्चंस पूछें। इंशाल्लाह 100% रिस्पॉन्स के साथ हम उसके ऊपर हेल्दी डिस्कशन करेंगे। हमें अपने अक्ल कुल होने पर कोई बिल्कुल हमारा यकीन नहीं है, बल्कि हम हर वक्त आपसे सीखने की कोशिश करेंगे। ये थॉट्स इंसान माँ की गोद से लहद तक सीखता है। तो अच्छे लोग वही होते हैं, कामयाब वही होते हैं, दोज़ हु कंसिडर देयर ग्लास हाफ फुल। आज हमने जो गुफ्तगू करनी है, जो हमारा मुशाहिदा है, वो ये है कि बहुत ही डेंजरसली झूठ का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ने फरमाया कि मुसलमान, बहुत सी बुराइयों का नाम लिया कि मुसलमान वो सब कर सकता है, झूठ नहीं बोल सकता। फिर एक बंदा आपके पास तशरीफ़ लाए, उन्होंने कहा कि जी मुझे कोई एक बात बताइए कि मेरी दुनिया और आखिरत संवर जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया झूठ मत बोला कर। वो वापस चला गया, उसने नो इश्यू, वो वापस चला गया। जब वो वापस गया तो पता चला कि वो जिस चीज़ को हाथ लगाने लगता था, जितनी बुराइयों में जिस चीज़ को हाथ लगाने लगता था, तो उसको ये फ़िक्र होती थी कि मैं वापस जाऊंगा, मुझसे जब पूछा जाएगा तुमने ये किया, तो अगर मैं सच बोलूँगा तो फंस जाऊँगा, और झूठ बोलूँगा तो मैंने वादा कर रखा है कि मैं झूठ नहीं बोलूँगा। तो उसने उन चीज़ों को आहिस्ता आहिस्ता छोड़ना शुरू कर दिया। नतीजा क्या निकला? नतीजा ये निकला कि वो बहुत अच्छा स्टेटस तकवा का बहुत हाई लेवल लेकर बहुत थोड़े टाइम में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया अदा करने के लिए आ गया। अब इसको हम आज की इस दुनिया में देखते हैं कि इस झूठ ने कैसी कैसी कन्फ्यूजन्स क्रिएट कर रखी हैं। सबसे पहले तो आपने वो मशहूर और मारूफ एग्ज़ाम्पल सुनी होगी जिसमें कहा झूठ के पाँव नहीं होते, यू नो। सो दूसरी इम्पॉर्टेंट बात जो हमारे मुशाहिदे में आई है, आप भी जानते होंगे, आज तक इश्क, मुश्क, खांसी और खुजली कोई नहीं छुपा सका। उसकी अक़साम जितनी मर्ज़ी हो, उसको कितने लिबादों में लपेटा गया हो, वो कितनी शुगर कोटेड हो, बहरहाल ये सारी की सारी चीज़ें सूनर और लेटर एक्सपोज हो जाती हैं, लेकिन कितनी कॉम्प्लिकेशंस पैदा कर जाती हैं। मैं अपने दोस्त अहबाब के हवाले से, पहले फैमिली के बारे में हम बात करते हैं। फैमिली के अंदर बच्चे और बच्चियाँ सुबह शाम झूठ बोल रहे हैं। पहला झूठ तो सबसे बड़ा ये है कि उनमें से कोई शख्स में से कोई वालिदैन एक्सेप्शंस के अलावा अगर वो बोलें कि वो अपनी जितनी भी सोशल मीडिया एक्टिविटी है उसका पासवर्ड अपने वालिदैन के हवाले करें, तो कभी ऐसा नहीं होगा। तो यहीं पे सारा झूठ आपके सामने एक्सपोज हो जाता है। दूसरी बात ये कि वो जिस वक्त भी कहीं आते और जाते हैं तो वो बताना पसंद नहीं करते, ठीक है, कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, या जो बात बताई जा रही होती है एक्चुअली उसके बिल्कुल कॉन्ट्रेरी है। हम ऐसे दोस्तों के बच्चों से वाकिफ़ हैं हमारे। बल्कि अच्छा तरीका क्या होता है? अच्छा तरीका ये होता है कि जब ये पता चल गया तो खामखा में अपने बच्चों की तारीफ़ में ऐसे आगे मत जाएं, उन्हें यार मुझे अपने बेटी पे बहुत एतमाद है, मुझे अपने बेटे पे बहुत एतमाद है, और आप उनको भेड़ियों के सामने डाल दें। ये सोसाइटी है, इतनी बड़ी सोसाइटी है कि इसके अंदर रंग बिरंगे लोग मौजूद हैं। जहाँ यहाँ पर अच्छे अखलाक वाले मौजूद हैं, वहाँ पर बद अखलाक भी मौजूद हैं। वहाँ पर चोर उचक्के डिकॉइट्स भी मौजूद हैं, वहाँ ब्लैकमेलर्स भी मौजूद हैं, अपॉर्चुनिस्ट भी मौजूद हैं। क्या ये हकीकत नहीं है? सो दिस इज़ व्हाट द रियलिटी इज़। अगर ये रियलिटी मालूम होने के बावजूद, और नौखेज़ छोटे टीनेजर बच्चे हमारे हाथों में अल्लाह ने तरबियत के लिए दिए, इनको हमने एक्सपोज कर दिया, छोड़ दिया, तो आप खुद सोचें कि वो उनको कितनी दुनिया जो घेरा मारेगी, किस किस जाविये से मारेगी। आज जितने डिसऑर्डर आपके वजूद में आए हुए हैं, ये सिर्फ इसी बुनियाद पर आए हुए हैं कि एक तो हमारे पास इन चीज़ों के लिए टाइम नहीं, दूसरा हमारे बच्चों ने झूठ को उड़ना बिछोना बना लिया। जब उन्होंने बना लिया तो हमने उसके ऊपर बिलीव किया। होता क्या है? वो झूठ बोल रहा है, वो रॉन्ग पाथ पे जाई जा रहा है। एक स्टेज आएगी कि ही विल गेट ट्रैप्ड। जब वो ट्रैप हो जाएगा तो फिर अचानक आपके ऊपर एक बॉम्ब शेल फटेगा। क्या पता चलेगा? अचानक वालिदैन को पता चला कि हमारा बेटा तो ड्रग एडिक्ट हो चुका है।
ہمارا بیٹا تو فلانی برائی میں انوالو ہو چکا ہے، ہمارا بیٹا تو چور بن چکا ہے، ڈیکوائٹ بن چکا ہے۔ بے شمار خبریں ایسی آ چکی ہیں، بڑے اچھے کھاتے پیتے گھرانوں کے بچے وہ ڈاکے مارتے پھر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ دوسروں کی بچیوں کو برباد کرتے پھر رہے ہیں۔ آپ خود غور کریں تو پھر اس کا مطلب کیا ہوا کہ جب یہ معلوم ہو گیا کہ یہ چیز ہے تو پہلی تو بات آپ اس یوٹوپیا سے باہر آ جائیں مجھے تو بہت اعتماد ہے۔ اعتماد ہونا اپنی جگہ ہے، لیکن انسانی بشری کمزوری کو انڈرسٹینڈ کرنا بھی اپنی جگہ ہے۔ ہمیں یہ بہرحال نہیں بھولنا چاہیے کہ ہمیں بچوں پر اعتماد ضرور ہے، ہمیں اپنے بھائی پہ، ماں پہ، چاچا پہ، ماموں پہ، سب پہ اعتماد ہے۔ بٹ دا کوسچن از، ہمیں اپنے مسلمان بھائی پر اعتماد ہے، ہمیں اپنے جتنے مسلمان پاکستانی ان پر اعتماد ہے، بٹ دیٹ اعتماد ڈز ناٹ مین جتنے بھی کانٹریکٹس اور کلیمز دنیا کے اندر ہو رہے ہیں وہ سارے کے سارے آپس میں کوئی نہ کوئی رشتہ تو رکھتے ہیں کہ نہیں؟ اور پھر آپ دیکھیں کہ وہ اپنے ایگریمنٹس میں کتنی شکیں لکھتے ہیں۔ اللہ کا حکم ہے کہ جس وقت آپ آپس میں کوئی بھی معاہدات آپس میں ڈیلنگ کر رہے ہو تو بہت اچھے طریقے سے اور پرایوں کی طرح اجنبی بن کے کرو۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ایک دوسرے پہ ٹرسٹ نہیں کر رہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ یہ کوک اپ ہوتی رہے گی سٹوری، اور پھر ایک جگہ پر جب یہ بومب شیل پٹے گا آپ کے لیے امبیرسنگ ہوگا، آپ کے بچوں کے لیے امبیرسنگ ہوگا، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے پاکستان کی بدنامی کا باعث ہوگا۔ یہ سب لوگ جھوٹ ہی بولتے بولتے دشمنوں کے ہاتھوں میں کھیل جاتے ہیں، یہ سب جھوٹ ہی بولتے بولتے چلے تھے، شروع میں چھوٹا جھوٹ، پھر آہستہ آہستہ بڑا جھوٹ، اور یہ بڑے بڑے ڈرگ ایڈکٹس کے کارندے بن چکے تھے۔ کتنے جوان بچے ہم دیکھتے ہیں آج کل فارم ہاؤسز بنے ہوئے ہیں، وہاں پہ بڑے بڑے کنسرٹس ارینج ہو رہے ہیں، اور وہاں پہ یوتھ کو وہ یوٹیلائز کر رہے ہیں، اور یوتھ وہاں پر جا کر ان کا ٹول بن رہا ہے اور ان کی ڈرگز کی سیل کا باعث بن رہا ہے۔ وہاں پہ بچے بچیاں آزادانہ جا رہے ہیں، حالانکہ ان کا آپس میں کوئی ریلیشن نہیں ہے، اور وہ وہاں پہ جا رہے ہیں کیونکہ اس طرح کی ایڈورٹائزنگ روزانہ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے۔ وہاں پہ کتنے ایڈکٹس میں ہو کے فوت ہو جاتے ہیں، ان کے ہیلتھ ڈس آرڈر کی وجہ سے ان کی موت واقع ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد والدین خود اس پر پردہ ڈالتے پھر رہے ہوتے ہیں۔ ادارے کوآپریٹ نہیں کرتے، ادارے سیدھا صاحب سے سوال کریں گے یہ بچہ ادھر کر کیا رہا تھا، یہ بچی ادھر کر کیا رہی تھی، تو آپ کو اپنے بچوں کو کنٹرول کرنا چاہیے تھا، تو وہ تو فارغ ہو جائیں گے آپ کو اس طرح کر کے۔ اگر اس دوران میں خدا نخواستہ وہ اور انٹینگل کریں گے، جیسا اداروں میں آپ کو پتہ ہے ہوتا ہے، تو کیا اس کی وضاحت کرنا کچھ زیادہ ضروری ہے؟ سو بیسیکلی کیا بڑے کیا چھوٹے سب کے لیے بتانا یہ مقصود ہے۔ اس میں کنفیوژن جو کلیئر کرنی ہے، کلیئرٹی جو دینی ہے، وہ یہ دینی ہے تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کیجئے اور غور کیجئے کہ زندگی میں کتنے آپ نے جھوٹ بولے، اور ان سارے جھوٹوں میں سے کتنوں میں آپ کامیاب ہوئے۔ ٹیمپریری ٹیمپٹیشن ہے بس، الٹیمیٹلی پیپل وڈ کم ٹو نو۔ آپ کی کریڈیبلٹی ہوگی، آہستہ آہستہ وہ کریڈیبلٹی ڈسٹروائے ہوگی، آپ کو انفرادی طور پہ نقصان پہنچے گا شدید، آپ کو اجتماعی طور پر نقصان پہنچے گا، آپ کے ہاتھ سے اپنے ہی گھر کو ڈیمیج ہوگا، آپ کے ہاتھ سے اپنے ملک کو ڈیمیج ہوگا، اپنے قبیلے کے لیے رسوائی ہوگی۔ ہر جگہ پر کہیں پر بھی تو کوئی انعام والی بات اس میں بظاہر نظر نہیں آ رہی۔ تو اس لیے جہاں کہیں بھی جس وقت بھی آپ ایکسپوز ہو جائیں کسی بھی ایسے بندے کے ساتھ جو بندہ آپ کو لیور ان کرنے کی کوشش کر رہا ہو، امیجیٹلی اپنے پیرنٹس کو کانفیڈنس ملے، امیجیٹلی اپنے اساتذہ کو کانفیڈنس، مطلب کسی ایسے ذمہ دار بندے کے پاس آپ کی رپورٹ امیجیٹلی شیئر ہو جانی چاہیے جو کہ اس معاملے میں آپ کو معاونت کرے اور آپ کو اس قسم کی رٹ میں سے، اس قسم کے گٹر میں اور اس قسم کے کھڈے میں گرنے سے بچائے۔ آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نئے جوائن کرنے والے جتنے دوست احباب ہیں انہیں چاہیے کہ اس کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن ضرور دبائیے گا، اس سے آپ کو میری ویڈیوز آٹومیٹیکلی نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اس قسم کے وبال سے محفوظ رکھے۔ یہ صرف عادت ہے، توڑنا چاہیں گے ٹوٹ جائے گی۔ پریکٹس میکس دی مین پرفیکٹ۔ آپ کوشش کیجئے، روزانہ کے حساب سے انشور کیجئے، آہستہ آہستہ آپ ان ساری چیزوں سے بچ جائیں گے۔ آپ بچیں گے تو صرف آپ نہیں بچیں گے، اپنی پوری سوسائٹی، اپنی فیملی، اپنے سب کو محفوظ کر لیں گے، اور سب آپ کے شر سے
بچ جائیں گے۔ میں دوست احباب کو یہ بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں کہ میں ہمیشہ دوست احباب کو کہتا ہوں کہ میرے شر سے معاشرہ بچ گیا اگر میں اچھا ہوا۔ آپ اپنے آپ کو یہ سوچیں کہ میں کہیں شر کا منبع نہ بن جاؤں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔